अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दिल मुर्दा दिल नहीं है, इसे ज़िंदा कर दोबारा, कि यही है उम्मतों के मर्ज़े कोहन का चारा। हमने अपनी पिछली वीडियोज़ में दिल के बारे में बात की। ये दिल क्या है, दिल की बीमारियां क्या हैं। आज हम बात करेंगे जब दिल बीमार हो जाए तो उसकी इस्लाह कैसे की जाए, इस दिल को मिरअतुर रहमान कैसे बनाएं, इस दिल को अर्श इलाही की मोहब्बत और मार्फत का मरकज़ व महवर कैसे बनाएं, और इस दिल को अल्लाह के अनवार व तजल्लियात के ज़हूर का मरकज़ व महवर कैसे बनाएं, और आखिर वो कौन से कुरानी नुस्खे हैं जिनके ज़रिए एक गाफिल दिल दोबारा ज़िंदा हो सकता है, पाक हो सकता है, अपने रब से जुड़ सकता है। आइए आज कुरान की रोशनी में दिल की ज़िंदगी और पाकीज़गी के उन नुस्खों को समझते हैं। कभी कभी इंसान का जिस्म ज़िंदा होता है, वो खाता है, पीता है, काम करता है, हंसता है, लोगों से मिलता है, लेकिन उसके अंदर एक चीज़ आहिस्ता आहिस्ता मर रही होती है, उसका दिल। वो कुरान सुनता है मगर दिल नहीं हिलता, गुनाह करता है मगर नदामत नहीं होती, मौत का जिक्र सुनता है मगर फिक्र नहीं होती, नमाज पढ़ता है मगर दिल कहीं और होता है। तो सवाल ये है, क्या मुर्दा दिल दोबारा ज़िंदा हो सकता है? कुरान का जवाब है हाँ, और कुरान हमें दिल को ज़िंदा करने के कई रास्ते बताता है। आइए आज उनमें से अहम नुस्खे समझते हैं। पहला नुस्खा, अल्लाह ताला फरमाते हैं, या अय्युहन्नास कद जाअतकुम मौइज़ा मिर रब्बिकुम व शिफाउन लिमा फी सुदूर। ए लोगो, तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से नसीहत आ चुकी, और जो कुछ सीनों में है उसके लिए शिफा है। गौर कीजिए, अल्लाह ताला ने कुरान को सिर्फ किताब नहीं कहा, शिफा कहा है। जिस तरह जिस्म बीमार हो तो दवा की ज़रूरत होती है, इसी तरह जब दिल बीमार हो तो उसकी दवा भी है। लेकिन कुरान सिर्फ अलमारी में रखने के लिए किताब नहीं है। इसे खोलिए, पढ़िए, समझिए और फिर अपने दिल से पूछिए, ये आयत मुझसे क्या कह रही है। दूसरा नुस्खा है अल्लाह ताला का जिक्र। अल्लाह ताला फरमाते हैं, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब। याद रखो, अल्लाह के ज़िक्र ही से दिलों को इत्मीनान हासिल होता है। हम सुकून दुनिया में तलाश करते हैं, कभी पैसे में, कभी लोगों में, कभी सफ़र में, लेकिन कुरान फरमाता है असल इत्मीनान अल्लाह के ज़िक्र में है। और दिल की सफाई के बारे में एक रवायत में ये अल्फाज मनकूल हैं, लिकुल्लि शैइन सिकालतुन व सिकालतुल क़ुलूब ज़िक्रुल्लाह। हर चीज़ की एक सफाई है और दिलों की सफाई अल्लाह का ज़िक्र है। जिस तरह एक आईना मुसलसल इस्तेमाल से धुंधला जाता है, उसे साफ़ करने की ज़रूरत होती है, इसी तरह गफलत, दुनिया की मोहब्बत और गुनाहों से दिल पर भी जंग आ जाता है। और दिल की सफाई के बड़े ज़राए में से एक है अल्लाह का ज़िक्र। इसीलिए अपने दिन में चंद लम्हे ऐसे रखें जहां मोबाइल खामोश हो, दुनिया खामोश हो, और सिर्फ आप और आपका रब हो, और आप अल्लाह का ज़िक्र करें और आप अपने रब से बातें करें। दिल की पूरी दुनिया बदल देते हैं। तीसरा नुस्खा है इस्तिग़फ़ार और तौबा। दिल पर गुनाहों की तह जम जाती है, एक गुनाह, फिर दूसरा, फिर तीसरा, और इंसान को एहसास भी नहीं होता कि उसका दिल पहले जैसा नहीं रहा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब बंदा गुनाह करता है तो उसके दिल पर एक स्याह नुक्ता लगा दिया जाता है, फिर अगर वो तौबा और इस्तिग़फ़ार करे तो दिल साफ़ कर दिया जाता है। इसीलिए जब दिल भारी महसूस हो, सिर्फ ये ना कहें मेरा दिल ख़राब है, बल्कि अपने रब की तरफ वापस आएँ, कहें अस्तग़फ़िरुल्लाह व अतूबु इलैह, मैं अल्लाह से मग़फ़िरत मांगता हूँ और उसकी तरफ तौबा करता हूँ। याद रखें, गुनाह आपको अल्लाह से दूर करता है, लेकिन तौबा आपको दोबारा अल्लाह के करीब ले आती है। चौथा नुस्खा है मौत और आखिरत को याद करना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लज्जतों को तोड़ देने वाली चीज़ यानी मौत को कसरत से याद किया करो। मौत की याद इंसान को मायूस करने के लिए नहीं, जगाने के लिए है। जब इंसान को याद रहता है कि एक दिन मुझे इस दुनिया से जाना है, तो तकब्बुर ख़त्म होता है, हसद ख़त्म होता है,
کینہ ختم ہوتا ہے، گناہوں سے خوف پیدا ہوتا ہے اور نیکی کی طرف بڑھ جاتی ہے۔ کبھی اپنے سے پوچھیں، اگر آج میری زندگی کا آخری دن ہو تو کیا میں یہی زندگی گزارنا چاہوں گا؟ یہ سوال دل کو جگا دیتا ہے۔ 5واں نسخہ ہے دل کو اللہ کے سامنے جھکا دینا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کتنی پیاری آیت ہے، الم یعن الذین آمنوا ان تخشع قلوبہم لذکر اللہ، کیا ایمان والوں کے لیے ابھی بھی وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اللہ کے ذکر کے لیے جھک جائیں؟ ذرا اس آیت کو دوبارہ سنیں، کیا ابھی بھی وہ وقت نہیں آیا؟ کتنے سال گزر گئے لیکن ہم اپنے رب کے سامنے دل نہیں جھکایا۔ کتنی نمازیں پڑھیں لیکن دل نہیں بدلا، کتنی آیات سنی لیکن زندگی نہیں بدلی۔ تو قرآن پوچھتا ہے، الم یعن، کیا ابھی بھی وقت نہیں آیا؟ 6واں نسخہ نیک لوگوں اور صالحین کی صحبت اور دل کی پاکیزگی کا ایک بہت اہم ذریعہ ہے صالحین کی صحبت۔ انسان جس ماحول میں رہتا ہے، جن لوگوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے، جن کی باتیں سنتا ہے، آہستہ آہستہ وہی بننے لگتا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ، اور اپنے آپ کو ان لوگوں کے ساتھ ملائے رکھو جو صبح و شام اپنے رب کو پکارتے ہیں اور اس کی رضا چاہتے ہیں۔ یعنی ایسے لوگوں کے ساتھ رہو جنہیں دیکھ کر اللہ یاد آئے، جن کی باتیں آخرت کی طرف متوجہ کریں اور جن کی صحبت ایمان کو مضبوط کرے۔ قرآن ہمیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ بھی سناتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت خضر علیہ السلام کے پاس علم سیکھنے کے لیے جاتے ہیں اور عرض کرتے ہیں، هل اتبعک علی ان تعلمنی مما علمت رشدا، کیا میں آپ کے ساتھ چل سکتا ہوں تاکہ آپ مجھے اس علم رشد میں سے کچھ سکھائیں جو آپ کو سکھایا گیا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے جلیل القدر نبی ہیں، لیکن علم رشد حاصل کرنے کے لیے ایسے بندے کے پاس جاتے ہیں جسے اللہ تعالیٰ نے خاص علم عطا فرمایا تھا۔ یہ واقعہ ہمیں سکھاتا ہے کہ علم رشد، علم ہدایت اور اپنی اصلاح کے لیے اہل علم اور اہل رشد کی صحبت اختیار کرنا کتنی اہم چیز ہے، اور اللہ تعالیٰ اہل ایمان کے لیے ایک نہایت خوبصورت مقام پر فرماتے ہیں، فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی، پس میرے بندوں میں شامل ہو جا اور میری جنت میں داخل ہو جا۔ غور کیجئے، میرے بندوں میں شامل ہو جا پھر میری جنت میں داخل ہو جا۔ صالحین کی صحبت، اللہ والوں کی معیت، اہل ایمان کے ساتھ رہنا، یہ سب انسان کے دل کو اللہ کی طرف متوجہ کرنے والے اسباب ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اچھی اور بری صحبت کو ایک نہایت خوبصورت مثال سے سمجھایا۔ آپ نے فرمایا، اچھے ساتھی اور برے ساتھی کی مثال کستوری اٹھانے والے اور بھٹی پھونکنے والی کسی ہے۔ اچھے ساتھی سے تمہیں خوشبو ملے گی، جبکہ برے ساتھی سے یا تو تمہیں کچھ نقصان پہنچے گا یا بدبو۔ تو اپنے ارد گرد کے لوگوں کو دیکھیے، کیا ان کی صحبت کے بعد دل میں اللہ کی محبت بڑھتی ہے؟ کیا نماز کی رغبت بڑھتی ہے؟ کیا قرآن کی طرف دل لگتا ہے؟ کیا گناہ سے نفرت پیدا ہوتی ہے؟ اگر ہاں تو ایسی صحبت اللہ کی نعمت ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اولیاء اکرام اور بزرگان دین کی تعلیمات کا ایک بنیادی محور تزکیہ نفس اور تصفیہ قلب رہا ہے، یعنی انسان کے ظاہر کو ہی نہیں، اس کے باطن کو بھی سنوارنا، دل سے تکبر نکالنا، حسد نکالنا، کینہ نکالنا، ریا نکالنا، دنیا کی بے جا محبت نکالنا، اور اس دل میں اللہ کی محبت، خشیت، اخلاص اور تقوی پیدا کرنا۔ اصل تربیت یہ ہے کہ انسان کی صحبت بدلے، اس کی سوچ بدلے، اس کی نیت بدلے اور پھر اس کا دل بدلے، کیونکہ جب دل پاک ہوتا ہے تو عمل بھی پاک ہونے لگتے ہیں، اور جب دل اللہ سے جڑ جاتا ہے تو زندگی کا رخ بدل جاتا ہے۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا دل پاک ہو تو قرآن سے جڑیے، ذکر سے جڑیے، توبہ و استغفار سے جڑیے، اور موت اور آخرت کو یاد رکھیے۔ اللہ کے سامنے اپنے دل کو جھکائیے اور صالحین کی صحبت اختیار کیجیے۔ ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھیں جنہیں دیکھ کر آپ کو اللہ یاد آئے،
جن کی بات سے ایمان بڑھے، جن کی زندگی آپ کو آخرت کی طرف متوجہ کرے، اور جن کی صحبت آپ کے دل کو دنیا سے نکال کر اللہ کی طرف لے جائے، کیونکہ آخر کار جسم کی زندگی سانس سے ہے اور دل کی زندگی اللہ سے ہے۔ اللہ تعالی ہمیں قلب سلیم عطا فرمائے، ہمارے دلوں کو قرآن سے زندہ فرمائے، اپنے ذکر سے آباد فرمائے، توبہ سے پاک فرمائے، آخرت کی فکر سے بیدار فرمائے، اور نیک لوگوں کی صالح محبت کے ذریعے ہمارے دلوں کا تزکیہ اور تصفیہ فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔